الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. دروشي بابا جبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وسلم عليه. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ بڑی مشکل اور دیر کے بعد مائک میرے سامنے آیا. مفتی ظہور اللہ صاحب ہاشمی نے، افضل خالصاد صاحب نے اور ہمارے نقیبے جو محفل ہیں، اسٹیج ہیں، انہوں نے جو کچھ میرے لیے کہا، اب میں اس کے متعلق کیا کہہ سکتا ہوں. میں اس کو اللہ اور پھر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا اپنے آپ پر کرم خاص سمجھتا ہوں.